हूँ। जामे मस्जिद आलिया के कॉन्फ्रेंस हॉल में आज तारीख़ इस्लाम के 1012वीं नशिस्त मुनक़्क़िद होने जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता दिनों एक मख़सूस जो तक़रीब रखी गई थी उसमें सारी तफ़सीलात आपके सामने आई हैं कि किन हालात में यहाँ पर इक़बाल शनासी की महाफ़िल का आगाज़ हुआ और फिर तारीख़ इस्लाम के लेक्चर्स का आगाज़ हुआ और उसके बाद शरीयत इंफॉर्मेशन सर्विस के मुताल्लिक़ भी बहुत सारी बातें हमारे दीनी महाफ़िल के कन्वीनर और सरपरस्त मोहतरम जनाब ग़ुलाम यज़दानी साहब ने अपने रिपोर्ट के ज़रिए पेश किया था। तो बहरहाल हमको खुश होना चाहिए कि ये महाफ़िल अब शहर के अंदर कोई गैर मारूफ़ नहीं रही है, बल्कि बहुत से अरबाब फ़िक्र व दानिश इन महाफ़िल से ख़िताब कर चुके हैं। आज जो तारीख़ इस्लाम का लेक्चर होने जा रहा है, मैंने जो उन्वान दिया है वो हिंदुस्तान की तारीख़ की एक बहुत ही मशहूर व मारूफ़ शख्सियत, वो हस्ती जिन्होंने तारीख़ के धारे को बदलने की कोशिश की। मेरी मुराद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से है। हम सब जानते हैं कि अबुल कलाम आज़ाद के बग़ैर हिंदुस्तान की तारीख़ मुकम्मिल नहीं होती है, उनके तज़किरे के बग़ैर, क्योंकि मौलाना आज़ाद ने जो खिदमात अंजाम दी है वो गैर मामूली खिदमात रही है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि नवंबर का महीना चल रहा है, उनकी पैदाइश 11 नवंबर को हुई है। लिहाजा हम देखते हैं कि 11 नवंबर के मौके पर हुकूमतों की जानिब से भी और मुख्तलिफ़ फ़लाही और दीनी और तालीमी इदारों की जानिब से भी मौलाना आज़ाद की यौम पैदाइश के मौके पर मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम रखे जाते हैं। एक अच्छी बात है, ये एक अच्छी कोशिश है, लेकिन ये बात याद रख लीजिए कि किसी शख्सियत का यौम पैदाइश मनाना काफ़ी नहीं है, बल्कि उसके मैसेज को, उसके पैगाम को, उसकी फ़िक्र को समझने की ज़रूरत है। हम आम तौर पर बड़ी शख्सियतों का यौम पैदाइश या यौम वफ़ात तो मना लेते हैं, लेकिन उन्होंने लोगों के लिए जो पैगाम दिया है उस पैगाम पर हम बहुत कम गौर करते हैं, और उसी का नतीजा ये है कि आज हम बहुत सारे मसाइल का शिकार हैं। लिहाजा आज की नशिस्त में मैं आपके सामने चंद एक बातें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत और उनके गैर मामूली खिदमात के ताल्लुक़ से मुख्तसर तौर पर रखने की कोशिश करूँगा, क्योंकि मौलाना आज़ाद की शख्सियत कई पहलुओं से हमारे लिए अहमियत रखती है। हम सब जानते हैं कि मौलाना आज़ाद की पैदाइश, जैसा कि मैंने कहा कि 11 नवंबर को हुई, साल 1888 था, और आप पैदा हुए मक्के मुकर्रमा में। आपकी पैदाइश हिंदुस्तान में नहीं हुई, बल्कि आप मक्के मुकर्रमा में पैदा हुए। आपके वालिद मोहतरम का नाम मौलवी खैरुद्दीन साहब, और वालिद ने आपका नाम जो रखा वो मोहम्मद मोहिउद्दीन था। असल नाम आपका मोहिउद्दीन है, और उसके बाद आपने जो है ना, आपको जो खिताब मिला वो जो है ना अबुल कलाम का। तो इस तरीक़े से आप अबुल कलाम आज़ाद कहलाए। चूँकि आप मुफस्सिर कुरान भी रहे और अरबी उलूम पर बहुत ज़्यादा आपको दस्तरस रही, इसीलिए आपके नाम के साथ मौलाना भी लिखा जाता है। तो दरअसल ये आपका असल नाम तो अहमद मोहिउद्दीन है या मोहिउद्दीन है, और मक्के मुकर्रमा में आपकी पैदाइश हुई। और चूँकि मक्के मुकर्रमा में पैदाइश हुई तो आप उर्दू से ज़्यादा अरबी में महारत रखते थे। अरबी की कई किताबों को आप बचपन में पढ़ चुके थे। और दूसरी बात यह है कि आपको चूँकि माहौल पूरा घराना आपका मजहबी घराना था, तो कुरान की तालीम, हदीस की तालीम, फ़िक़्ह की तालीम और दीगर सारे उलूम दीनिया आपको बहुत ही बचपन में आपको यानी उसमें महारत हासिल हो गई थी। मौरख़ीन ने लिखा है कि 10-12 साल की उम्र में ही मौलाना आज़ाद एक बहुत बड़े आलिम की हैसियत से दुनिया के सामने आए थे। बाज़ मरतबा ऐसा हुआ, किसी मुकाम पर ख़िताब के लिए बुलाया गया कि आज मौलाना आज़ाद का ख़िताब होगा यहाँ पर, तो लोगों ने पहचाना नहीं कि मौलाना आज़ाद आ गए हैं। दुबले पतले थे, कम उम्र थे, और लोग ये कहे कि भाई मौलाना आज़ाद कब आने वाले हैं। तो उन्होंने ख़ुद अपना तारुफ़ किया कि मैं ख़ुद अबुल कलाम आज़ाद हूँ। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि अल्लाह ताला ने उनको बहुत ही बचपन में ही जो है ना बहुत सारे उलूम से नवाजा था। हमारे मुल्क की मशहूर शायरा और सियासतदान
सरोजिनी नायडू ने लिखा है कि मौलाना आज़ाद जिस वक्त पैदा हुए उस वक्त ही वो 50 साल के थे। यानी मतलब क्या है 50 साल के, कि एक इंसान को 50 साल में जो मालूमात हासिल होती है वो मालूमात मौलाना पैदाइश के साथ लेकर आए अपनी दुनिया में। तो ये उनके ताल्लुक़ से ख़िराज अक़ीदत था। लोग ये समझते हैं कि मौलाना आज़ाद एक आम सियासतदान थे। वो आम सियासतदान नहीं थे, बल्कि वो एक सियासी मुफक्किर थे, वो मुदब्बिर थे। पंडित नेहरू ने लिखा है कि मैं दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक का सफ़र कर चुका हूँ, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसों में जाकर मैं आया हूँ और बड़े बड़े कायदीन से मैं मुलाकात किया हूँ, लेकिन जब हिंदुस्तान आता हूँ और जब मैं मौलाना आज़ाद से गुफ्तगू करता हूँ तो ऐसा महसूस होता है कि ये सारी चीज़ें मेरी बेकार हैं मौलाना के इल्म के सामने, मौलाना आज़ाद के तजुर्बे के सामने। और ये बात भी हकीकत पर मबनी है कि आप जानते हैं कि मौलाना आज़ाद अगर किसी तकरीब में जा रहे और नेहरू भी साथ है तो नेहरू नहीं चले जाते बल्कि इंतज़ार करते मौलाना आज़ाद का, और जब मौलाना आज़ाद आते तो उनके साथ वो तकरीब में या उस मीटिंग में या उस कॉन्फ्रेंस में शरीक होते। ये उनका मुकाम और मर्तबा था। आम तौर पर यह तसव्वुर किया जाता है कि मौलाना आज़ाद सिर्फ़ एक कौमी रहनुमा थे, सिर्फ सियासी मालूमात उनको हासिल थी या सियासत के मैदान में उन्होंने कुछ काम किया है। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा कि उनकी पूरी जो तालीम और तरबियत हुई बिल्कुल एक मजहबी घराने में हुई है, और उस मजहबी घराने में होने की वजह से उनकी ज़िंदगी में मज़हब का बहुत बड़ा गलबा रहा है। और कभी उन्होंने जो है ना इस्लाम को किसी भी गोशे को या किसी भी पहलू के ताल्लुक़ से उन्होंने जो है ना कोई किनारा कशी इख्तियार नहीं की है, बल्कि हर मरहले पर उन्होंने इस्लाम के बात को लोगों के सामने बड़े अच्छे अंदाज में पेश करने की कोशिश भी की है और उस पर वो साबित कदम भी रहे हैं। तो मौलाना आज़ाद महज एक सियासतदान नहीं थे, बल्कि आप जानते हैं कि मौलाना आज़ाद एक दूर अंदेश मुदब्बिर थे, मुफस्सिर कुरान थे। आप जानते हैं कि उनकी कुरान जो मुकम्मल नहीं हो सकी तफसीर तर्जुमानुल कुरान जो उन्होंने लिखी थी अहमदनगर के जेल में, जब वो थे अहमदनगर में तो किले में उनको जैसे किया गया तो उस वक्त वो वहाँ पर जो है ना अपना तफसीर कुरान का अंजाम दिए। फिर उसी तरीक़े से उनकी खिताबत भी बड़ी गैर मामूली थी, बड़े ज़बरदस्त ख़तीब थे वो। जब वो बोलने ठहर जाते तो हज़ारों का मजमा बिल्कुल सन्नाटा तारी हो जाता। फिर उसी के साथ साथ बेहतरीन इंशा परदास थे, बेहतरीन मुसन्निफ़ थे। आप जानते हैं कि उनकी किताब है गुबार खातिर, आज भी अगर लोग पढ़ते हैं तो जो अल्फाज उन्होंने इसमें इस्तेमाल किए हैं, जो ज़बान उन्होंने इस्तेमाल की है, वो हम आम आदमी समझ नहीं सकता है। इतनी बेहतरीन ज़बान और इतना अदब का उसके अंदर उन्होंने जो है ना अदब को निचोड़ कर रख दिया था। फिर उसी तरीक़े से एक बेबाक सहाफ़ी के हैसियत से उन्होंने अपना लोहा मनवाया। आप जानते हैं कि उन्होंने 2 रिसाले निकाले, एक अल बलाग़ के नाम से और एक अल हिलाल के नाम से। ये उस दौर में निकाले जबकि अंग्रेज़ों का दौर था। यहाँ पर लोग अंग्रेज़ों के ताल्लुक़ से एक जुमला लिखने के लिए घबराते थे, लेकिन मौलाना आज़ाद ने अपने इन रिसालों के अंदर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ में बहुत कुछ लिखा और हिंदुस्तानियों को तहरीक आज़ादी के लिए उभारा है। तो मौलाना आज़ाद की शख्सियत सिर्फ़ एक हद तक महदूद नहीं थी, बल्कि बैक वक्त वो कई सलाहियतें अपने पास रखते थे। जैसा कि मैंने कहा कि वो एक बेबाक आपके वे सियासतदान के हैसियत से हमारे सामने आते हैं। अगरचे कि वो कांग्रेस के रहनुमा थे, लेकिन उन्होंने कांग्रेस के कई कायदीन को उनकी गलतियों पर टोका भी है, उनकी कमज़ोरियों को उनके सामने बयान भी किया है और कांग्रेस को क्या काम करना चाहिए उसकी तरफ उन्होंने राग़िब भी किया है। चुनांचे मौलाना आज़ाद की एक हमजहज शख्सियत थी, और सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी इन तहरीरों और तकरीरों का मकसद क्या था। ये जो भी उन्होंने अल बलाग़ में लिखा या आपके अल हिलाल में जो कुछ भी लिखा, उसके ज़रिए से हिंदुस्तानी अवाम में आज़ादी का शऊर जागा। उनको बताया उन्होंने अपनी तहरीरों के ज़रिए कि ये मुल्क हमारा है और इस मुल्क पर अंग्रेज़ आकर कब्ज़ा कर लिए हैं, लिहाजा इनके ख़िलाफ़ में हमको जिहाद करना है, इनके ख़िलाफ़ में हमको मैदान में आना है। चुनांचे मुअर्रिख़ीन ने लिखा कि ये तहरीरें पढ़कर लोगों के अंदर आज़ादी का जोश और जज्बा इतना उमड़ पड़ा कि लोग जो है ना निकल कर आए और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ में जो है ना एक ज़बरदस्त मुहिम यहाँ पर शुरू की गई है। फिर दूसरा आप देखते हैं कि मौलाना आज़ाद, जैसा कि मैंने कहा कि बचपन से अल्लाह ताला ने उनको बहुत सारी सलाहियतें दी थी। चुनांचे 18 और 20 साल की उम्र
آپ جانتے ہیں کہ عمر تو بالکل کھیلنے کودنے کی عمر ہوتی ہے. کالج میں جا کر پڑھتے ہیں بچے, ان کو کوئی حالات سے کوئی واقفیت نہیں ہوتی ہے, مسائل سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ مولانا آزاد 18 اور 20 سال کی عمر کے اندر ایک بے باک اور نڈر صحافی کی حیثیت سے اپنی جو ہے نا صلاحیتوں کو منوا چکے تھے. الہلال البلاغ انہوں نے یہی عمر میں نکالا اور اس طریقے سے لوگوں کے سامنے جو ہے نا اپنے پیغام کو پیش کرنے کی کوشش کی. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان تحریروں کے اندر وہ کس بات پر زور دیتے تھے کہ عالمگیر قوت, یعنی ساری انسانی برادری ایک کنبہ ہے, رنگ, نسل, علاقہ, ذات وغیرہ یہ سب بے معنی چیزیں ہیں. وہ عالمگیر اتحاد کے, یونیورسل یونٹی کے وہ جو ہے نا علمبردار تھے. وہ جو ہے سو لوگوں کو فرقوں میں بانٹنا نہیں چاہتے تھے, بلکہ سب کو ایک انسان کی حیثیت سے دیکھتے تھے اور سب کو اس کا مقام ملنے کی وہ بات کرتے تھے. پھر دوسرا انہوں نے اپنے اس کے اندر جو بات بیان کی اپنے رسالوں کے اندر, اتحاد اسلامی کی بات انہوں نے بیان کی کہ اسلام اتحاد کی تعلیم دیتا ہے, لہذا ساری دنیا کے مسلمان متحد رہے, اپنے اندر اتحاد پیدا کریں. چنانچہ انہوں نے سفر کیا کئی ممالک کا اور کئی مسلم حکمرانوں کو انہوں نے دعوت دی کہ آپ جو ہے نا اتحاد اسلامی کی طرف آئیے. انہوں نے جو پہلی جو تحریک شروع کی تھی وہ تحریک کا نام تھا حزب اللہ. آپ جانتے ہیں کہ حزب اللہ یعنی اللہ کے دوست. اسلام کا جو پیغام ہے اس تحریک کے ذریعے انہوں نے پہنچانے کی لوگوں کے سامنے کوشش کی. چنانچہ پھر اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ یہ ان کا جو دور رہا 18-20 سال کی عمر میں, آپ دیکھتے ہیں کہ صحافی کی حیثیت سے, ایک مقرر کی حیثیت سے, اور پھر لوگوں کو جو ہے سو جوڑنے کی حیثیت سے انہوں نے جو کارنامے انجام دیے اس کا اظہار ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف موقعوں پر ہوتا ہے. چنانچہ جب ہندوستان میں تحریک آزادی زور پکڑنے لگی اور گاندھی جی ساؤتھ افریقہ سے بیرسٹری کی ڈگری لے کے جب ہندوستان آ گئے تو آپ دیکھتے ہیں کہ مولانا آزاد ان کے ساتھ جڑ گئے تحریک آزادی کے خاطر, ملک کو آزاد کرانے کے لیے. اور اس دور میں علی برادران ایک تحریک چلا رہے تھے جس کو ہم خلافت تحریک کہتے ہیں. 1919 میں یہ تحریک شروع ہوئی تھی اور بہت بڑے پیمانے پر اس تحریک کو جو ہے سو شہرت حاصل ہوئی. چنانچہ گاندھی جی بھی خلافت تحریک کے بہت بڑے رہنما بن کر ابھرے, اگرچہ کہ اس کے بانی آپ جانتے ہیں کہ 2 بھائی تھے جو علی برادران کے نام سے تاریخ میں جانے جاتے ہیں, ایک شوکت علی اور دوسرے محمد علی جوہر. تو ان دونوں بھائیوں نے اس تحریک کو شروع کی تھا جس کو آپ خلافت تحریک کہتے ہیں, اور مولانا آزاد نے اس تحریک میں اپنے آپ کو پوری طریقے سے جھونک دیا اور اس تحریک کو آگے بڑھایا. چنانچہ مورخین نے لکھا ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد کی تحریک آزادی میں شمولیت کی وجہ سے عام عوام بھی جو ہے نا جدوجہد آزادی کی تحریک کا حصہ بنی, کیونکہ آپ کی تقریریں ہوتی ہیں, جو آپ کی تحریریں ہوتی تھی وہ بڑی پائے کی ہوتی تھی اور لوگ اس کو پڑھ کر سن کر جو ہے نا اپنے آپ کو محسوس کرتے تھے کہ واقعی اب ہماری ذمہ داری یہ ہے ہم ملک کو آزاد کرانے کی تحریک میں حصہ لیں. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے لوگوں کے سامنے یہ پیغام دیا کہ یہ جو انگریز ہے یہ انگریز دراصل یہاں پر لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی اختیار کیے ہوئے ہیں, ہم آپس میں مل کر ہم کو رہنا ہے, کیونکہ یہ ملک تو سب کا ملک ہے اور اس میں صدیوں سے یہاں ہندو بھی رہے مسلمان بھی رہے. اب جو جھگڑے ہو رہے ہیں, جو فساد ہو رہا ہے, جو نفرت پھیل رہی ہے, اس کے ذمہ دار نہ ہندو ہے نہ مسلمان ہے بلکہ یہ انگریز ہیں. یہ انہوں نے لوگوں کے سامنے پیغام دیا, کہا کہ انگریز لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی پر کاربند ہے تاکہ ان کی حکومت کو یعنی استحکام مل سکے, ان کی حکومت مضبوط ہو سکے. لہٰذا انہوں نے اس دور میں جب وہ گاندھی جی کا ساتھ دے رہے تھے تو اب انہوں نے کہا کہ ہمارے اندر ہندو مسلم اتحاد ہونا چاہیے, ہندو مسلم اتحاد کے بغیر یہ ملک آزاد نہیں ہو سکتا ہے. اور انہوں نے کئی مقامات پر اس بات کو لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی کہ اگر یہ ملک میں ہندو مسلم اتحاد کو اگر باقی رکھیں گے اور پھر محبان وطن اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ ملک بہت ترقی کرتے ہوئے آگے چلے جائے گا. مولانا آزاد نے اپنے نظریات کو جو بیان کیا, جیسا کہ میں نے کہا الہلال کے اندر انہوں نے ایک مقام پر لکھا کہ سوال کیا لوگوں سے, آپ پوچھتے ہیں کہ اس وقت ہندوؤں کے 2 پولیٹیکل گروپ ہیں, ان میں سے آپ کس کے ساتھ ہیں؟ میں کہتا ہوں ہم کسی کے ساتھ نہیں بلکہ ہم صرف خدا کے ساتھ ہیں. مسلمانوں کے لیے اس سے بڑھ کر شرمناک بات کیا ہوگی کہ وہ دوسروں کی پولیٹیکل تعلیمات کے آگے جھک جائے, وہ خود اپنا راستہ متعین کرے.
اب آپ غور فرمائیے، آج سے 150 سال پہلے مولانا آزاد نے یہ بات لکھی. کیا لکھی؟ کہ مسلمانوں کو کسی دوسرے پولیٹیکل گروپ میں نہیں جانا ہے، کسی دوسری سیاسی پارٹی کا جھنڈا لے کے نہیں پھرنا ہے، بلکہ خود ان کو سیاسی میدان میں آگے آنا ہے، اپنے آپ کو متحد کرنا ہے. اب ان کی دور اندیشی دیکھیے، یعنی لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ بھئی مسلمانوں کا جو مذہب ہے وہ ایک رسمی مذہب ہے، نماز روزے کا، حج زکوٰۃ کا مذہب ہے، ان کے پاس سیاست نہیں ہے، ان کے پاس معیشت نہیں ہے. تو مولانا آزاد نے لکھا کہ ہم خود ایک پولیٹیکل گروہ ہیں اور ہم کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت باقی نہیں رہی ہے. چنانچہ مولانا آزاد یہ چاہتے تھے کہ مسلمان سیاسی میدان میں اپنا خود ایک ایجنڈا طے کریں اور ایک سیاسی اور سماجی قوت بن کر ہندوستان میں پھیلیں. تو یہ ان کا ایک سیاسی فکر تھی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سیاسی فکر کی آج کے دور میں کتنی بڑی اہمیت ہے. آپ کو یعنی سن کر تعجب بھی ہوگا اور افسوس بھی ہوگا کہ جس وقت مولانا آزاد زندہ تھے اور مولانا آزاد جب یہ باتیں لوگوں کے سامنے کر رہے تھے تو لوگ ان کی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں تھے. یہ ہماری قوم کی بڑی بدنصیبی ہے کہ کوئی ہمارا مسیحا، کوئی ہمارا مخلص رہنما اٹھ کر کوئی بات بیان کرتا ہے، اس کے لیے پوری جو ہے نا اپنی طاقت لگاتا ہے، تو اس دور کے لوگ اس کا ساتھ نہیں دیتے. سر سید کے ساتھ بھی یہی ہوا. گزشتہ لیکچر میں نے آپ کو بتایا کہ جس وقت سر سید انگریزی تعلیم کی بات کیے تو اس وقت آپ جانتے ہیں کہ علماء نے، چند علماء نے، سب نہیں، چند علماء نے ان پر کفر کے فتوے دیے باضابطہ، بلکہ مکہ مکرمہ سے فتویٰ منگایا گیا ان کے خلاف میں. تو یہ ہماری قوم کی بڑی بدنصیبی ہے. آج 17 اکتوبر آتی ہے تو اس وقت بھی ہم سر سید کا یوم پیدائش مناتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ابھی گزشتہ مہینہ جو اکتوبر کا گزرا ہے تو 17 اکتوبر سر سید احمد خان کی پیدائش کا دن ہے. بہت بڑے پیمانے پر لوگ سر سید کا ڈے مناتے ہیں، لیکن جب تک کہ وہ زندہ رہے ان کی مخالفت ہوئی ہے، ان کے نظریات کی مخالفت ہوئی. کہا کہ یہ تو مسلمانوں کو کافر بنا رہے ہیں، یہ مسلمانوں کو انگریزی کی تعلیم کی طرف لا کر یہ جو ہے نا مسلمانوں کو اسلام سے دور کر رہے، دین سے دور کر رہے ہیں. اب اس سے بڑھ کر کیا کہ ان کے خلاف فتویٰ لایا گیا. تو یہی حال مولانا آزاد کے ساتھ بھی ہوا. مولانا آزاد نے جب کہا کہ بھئی اس ملک میں ہندو مسلم اتحاد ہونا چاہیے، اس ملک کے اندر جو ہے نا سب کو برابر کے حقوق ملنا چاہیے، اور جو ہے نا یہ ایک سیکولر ملک یہ رہے، تو آپ جانتے ہیں کہ لوگوں نے مخالفت کی اور ایک سیاسی جو ماحول اس وقت بن گیا تھا. آپ جانتے ہیں کہ ملک بننے سے پہلے ملک کی تقسیم ہوئی. آج میرا موضوع نہیں ہے کہ ملک کس کی وجہ سے تقسیم ہوا، ملک کا بٹوارا کون کیے، وہ ایک الگ عنوان ہے. لیکن جب چل رہی تھی تحریک تو مسلمانوں نے مولانا آزاد کی آواز پر لبیک نہیں کہا. مولانا آزاد جو باتیں کہہ رہے تھے اس پر لوگوں نے غور کرنا نہیں کیا. لیکن آج 75 سال کے بعد ہر آدمی یہ کہنے پر مجبور ہے کہ مولانا آزاد نے جو راستہ دکھایا تھا وہی صحیح راستہ تھا، وہی راستہ صحیح تھا، اور وہ جو موقف انہوں نے اختیار کیا وہی موقف صحیح تھا. آج ہم نہیں کہہ رہے بلکہ پڑوسی ملک کے بھی سیاستدان، پڑوسی ملک کے بھی مفکرین کہہ رہے ہیں کہ مولانا آزاد کا جو بات انہوں نے کہی تھی وہ بات صحیح تھی. اگر مسلمان اس کو مان لیتے تو لازمی چیز ہے کہ یہ قتل و غارت گری نہیں ہوتی مسلمانوں کی. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آزادی کے بعد بھی آج مسلمان کس طریقے سے پریشان حال ہے، کس طریقے سے جو ہے نا مختلف آزمائش ان پر آ رہی ہے. تو اگر مولانا آزاد اس وقت مسلمانوں کو ان چیزوں سے آگاہ نہیں کرتے اور کچھ لوگ یہاں رہ کر اس کو اپنا وطن نہیں بناتے تو لازمی چیز ہے کہ حالات اور بھی زیادہ خطرناک ہو جاتے. تو مولانا آزاد کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ جب کہ پوری قوم ایک طرف جا رہی تھی، انہوں نے بتایا کہ یہ جو راستہ ہے یہ خطرناک راستہ ہے، اس سے تم منزل نہیں پا سکتے ہیں، تمہاری منزل یہی ہے کہ تم اس ملک میں رہو. کیوں؟ آپ کو بتاؤں گا کہ ان کے کوٹیشن سے باضابطہ انہوں نے کہا کہ یہ وہ ملک ہے کہ جہاں تمہارے اسلاف آئے تھے، گنگا اور جمنا کے کنارے ٹھہرے اور انہوں نے گنگا اور جمنا کے پانی سے وضو کیا، نماز انہوں نے یہاں پر پڑھی ہے، اور تمہاری اسلاف تھے جنہوں نے اتنے بلند بارہ عمارتیں یہاں پر چھوڑی ہے. یہ سب چھوڑ کر تم چلے جاؤ گے اپنے اسلاف کو چھوڑ کر. آپ جانتے ہیں کہ انسان اپنے باپ دادا کے گھر کو نہیں چھوڑنا چاہتا ہے، یادگار ہے بھئی ہماری، بلکہ چاہے وہ کھنڈر ہی کیوں نہ ہو جائے. لیکن اتنے بڑے ملک کو لوگ چلے جا رہے تھے ہیبت میں، پریشانی میں، دہشت کے عالم میں. تو مولانا آزاد نے جامع مسجد کی سیڑھیوں پر، دلی میں جو جامع مسجد ہے وہاں ایک غیر معمولی خطاب کیا تھا جو بڑا تاریخی خطاب رہا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ تم لوگ ہجرت کے نام پہ فرار کا راستہ اختیار کر رہے ہیں، اور اس کا خمیازہ
آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑے گا، اور وہی صورتحال ہمارے سامنے ہوئی۔ چنانچہ مولانا آزاد کی جو فکر ہے اور مولانا آزاد کے جو افکار و خیالات ہیں آج کے دور میں بھی بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ آج پھر سے ان کو پڑھنے کی ہم کو ضرورت ہے، ہمارے نوجوانوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ مولانا آزاد کی فکر کیا تھی، مولانا آزاد کے نظریات کیا تھے، اور وہ نظریات آج کے دور میں کتنے موضوع ہیں، کتنی اہمیت رکھتے ہیں ہمارے لیے۔ چنانچہ مولانا ابوالکلام آزاد آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک ہنگامی دور میں وہ آئے، اور پھر یہ ان کو اعزاز جاتا ہے کہ بہت ہی کم عمری کے اندر ان کو کانگریس کا صدر بنایا گیا۔ کانگریس کی پوری تاریخ میں اتنے کم عمر صدر کوئی نہیں رہے، 150 سال کی کانگریس کی تاریخ ہے آپ جانتے ہیں۔ اور پھر جب وہ آئے تو انہوں نے کس طریقے سے جو ہے سو قوم کو متحد کرنے کی کوشش کی، اور کس طریقے سے لوگوں کو جو ہے سو انہوں نے آزادی کی تحریک کی طرف بھی ڈالا، اور پھر مسلمانوں سے کہا کہ تم کو اپنے اسلام کو، اپنے دین کو بھی تھام کر رہنا ہے۔ اور پھر مولانا آزاد پر آزمائشیں بھی آئی، پریشانیاں بھی آئی، انگریزوں نے ان کو قید بھی کیا، ان کا رسالہ بند کر دیا گیا۔ جو الہلال جو رسالہ تھا اس کو انگریزوں نے دیکھا کہ اس کے اندر تو بہت سی تحریریں، بہت سے مضامین ہمارے خلاف میں آ رہے، لہٰذا انہوں نے پہلے گرانٹ بند کری، اس کے بعد اس کو پورے پرچے کو انہوں نے بند کر دیا، اور پھر خود مولانا آزاد کو کوئی جیل میں بند کر دیا گیا، رانچی کی جیل میں آپ قید کر دی گئے تھے 1919 میں۔ اور پھر وہاں سے جب باہر نکلے تو آپ جانتے ہیں کہ بہت 500 علماء نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ میں نے آغاز میں کہا آپ کے کہ مولانا آزاد صرف ایک سیاسی رہنما نہیں تھے، ہم ان کو امام الہند لکھتے ہیں۔ امام الہند کیوں لکھا جاتا ہے؟ یوں نہیں لکھا جاتا، رانچی کے 500 علماء نے مل کر ان کو خطاب دیا کہ آپ امام الہند ہیں، ہندوستان کے آپ امام ہیں ہمارے۔ یہ کتنا بڑا ان کو خطاب تھا، لیکن لوگ واقف نہیں ہیں اس سے۔ لوگ یہ سمجھے کہ صاحب کوئی دے دیے ہوں گے اور کوئی لکھنا شروع کر دیے ہوں گے، ایسی بات نہیں۔ جب رانچی کی جیل سے وہ رہا ہو کر آئے تو پھر یہ صورتحال پیدا ہوئی۔ چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ مولانا آزاد نے پوری تحریک کو چلایا، خلافت تحریک کو چلایا، اور پھر ان کا کارنامہ یہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آج جیسا کہ ہم عالیہ مسجد میں دیکھ رہے کہ غیر مسلم بھی یہاں پہ آ رہے ہیں۔ بعد مرتبہ ایک بہت ہمارے قریبی یزدانی صاحب کی بڑے قریبی دوست ہمارے سردار جی صاحب تھے، نانک سنگھ نشتر صاحب، آپ جانتے ہو کہ تاریخ اسلام کی کئی لیکچرز میں آتے تھے، باضابطہ پابندی کے ساتھ آتے بیٹھتے تھے یہاں پر۔ تو یہ دیکھیے اب آپ، مولانا آزاد نے اس دور میں یہ کام کیا۔ کب؟ 13 دسمبر 1920 کو انہوں نے دہلی میں کی جامع مسجد میں دینی مدرسہ کا افتتاح کرایا گاندھی جی کے ہاتھوں سے۔ اب آپ تصور کیجئے، آج اگر کسی غیر مسلم کو بلا رہے، اب ذرا کم ہو گیا، ورنہ 20-25 سال پہلے کوئی غیر مسلم آ گیا تو ہنگامہ کھڑا کرتے تھے لوگ بولتے رہے یہ ایسا کیسا ہوا ہے، نجس ہے، اس کو کیسا مسجد میں آنے دیا گیا۔ اور اس سے آپ دیکھیں کتنے یعنی غلط فہمیاں پھیلی، لوگ کیا سمجھنے لگے کہ بھائی مسجد میں کوئی ہتھیار رکھا ہوا ہے، کوئی بم رکھا ہوا ہے، کچھ اور چیز ہے۔ اب جب آنا جانا شروع ہوا تو معلوم ہوا کہ کوئی چیز نہیں ہے۔ ہم بھی ایک پروگرام آپ لوگ بھی کیے یہاں پر 2-4 مہینے پہلے، کئی غیر مسلم آئے، انہوں نے مسجد کا باضابطہ جیسے مشاہدہ کیا، ممبر کو دیکھا، وضو کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا، تقریباً 100-150 غیر مسلم تھے اس دن۔ تو یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ کام ہم کو کرنا چاہیے تاکہ غلط فہمیاں لوگوں کے دور ہو سکے۔ چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ 1920 میں انہوں نے کام کیا، اور پھر اس طریقے سے لوگوں کو متحد کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ پھر اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ مولانا آزاد کو یہ اندازہ تھا کہ یہ ملک آزاد نہیں ہو سکتا اگر آپس میں یہاں مذہب کے لوگ ایک دوسرے لڑے جھگڑے، ہندو اور مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے مخالف ہو جائے، سکھ اور آپ کی جو عیسائی ایک دوسرے کے خلاف ہو جائے، یہ ملک آزاد نہیں ہو سکتا ہے۔ لہٰذا انہوں نے ہندو مسلم اتحاد کو بہت اہمیت دی، اور ان کی تاریخی جملہ ہے جو تقریر میں انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اگر آج کوئی فرشتہ آسمان کی بدلیوں سے اتر آئے اور دہلی کے قطب مینار پر کھڑے ہو کر کہے کہ سوراج 24 گھنٹے کے اندر مل سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ ہندوستان ہندو مسلم اتحاد سے دستبردار ہو جائے، تو میں سوراج سے دستبردار ہوں گا، کیونکہ سوراج کے ملنے میں تاخیر ہو جائے تو یہ ہندوستان کا نقصان ہوگا، اور اگر ہمارا اتحاد جاتا رہا تو ساری انسانیت کا نقصان ہوگا۔ کتنا بڑا جملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ آسمان سے کوئی فرشتہ بھی آ جائے، جبرائیل، اور کہے کہ ہم ملک کو آزادی دیں گے، شرط کیا ہے؟ ہندو اور مسلمان آپس میں لڑ جاؤ، تم لوگ آپس میں فساد کرو، تو مولانا آزاد کہتے ہیں کہ میں فرشتے سے کہوں گا کہ مجھے ایسی آزادی نہیں چاہیے،
स्वराज कहते हैं आज़ादी को, मुझे ऐसी आज़ादी नहीं चाहिए क्योंकि आज़ादी मिलने में ताख़ीर होगी, मैं बर्दाश्त करूँगा, लेकिन हिंदू और मुसलमान लड़ लेंगे तो पूरी इंसानियत का नुकसान हो जाएगा और हम वो नहीं चाहते। बड़ा उनका तारीख़ी जुमला है, हर ज़बान में इसको ट्रांसलेट किया गया है बाज़ाब्ता, उनकी यौम पैदाइश पर इसको हुकूमतें जैसे इश्तिहार की शक्ल में पेश करती हैं, लेकिन अमली तौर पर कोई काम इसके ताल्लुक़ से नहीं होता है। तो ये जो है ना मौलाना आज़ाद की फ़िक्र थी। फिर उसी तरीक़े से आप जानते हैं कि मौलाना आज़ाद ने एक अहम जो तकरीर की है उसके में भी जो बातें उन्होंने लिखी है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि कांग्रेस जो सबसे क़दीम पार्टी थी और एक ही पार्टी थी पूरे हिंदुस्तान के अंदर, बड़ी क़दावर शख्सियतें उसमें मौजूद थी, लेकिन उन सारे लोगों ने मिलकर आपको जो है ना सदर बनाया कांग्रेस का, और उस वक्त उनकी उम्र क्या थी? सिर्फ 35 साल उम्र थी। अब आप गौर फरमाइए, 35 साल की उम्र में उन्होंने कांग्रेस जैसी एक बहुत ही मजबूत तंजीम, आज की कांग्रेस नहीं, उस वक्त की कांग्रेस, तहरीक आज़ादी कांग्रेस में तो वो एक ही पार्टी थी उस वक्त, तो सारे लोग उसमें शामिल थे, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई, बड़े बड़े दानिश्वर, बाहर से पढ़ के आए सो लोग, बड़े बड़े नाम मिलते हैं उसके अंदर। तो उतनी बड़ी पार्टी की उनको सदारत दी गई है, तो लाजमी चीज़ है कि उनकी अपनी काबिलियत की बुनियाद पर, उनकी अपनी सलाहियत की बुनियाद पर उनको ये मौका दिया गया था। और फिर बड़ा नाजुक दौर वो चल रहा था, लेकिन उन्होंने अपनी सियासी बसीरत के ज़रिए पार्टी के अंदर भी एक नई जान डाली और हिंदुस्तानियों के अंदर भी एक नया जज्बा पैदा किया, आज़ादी का एक नया जज्बा उन्होंने पैदा किया है। और फिर उसी तरीक़े से आप देखते हैं कि वो जो इस अंदाज में आगे चल के यानी तहरीक में शामिल हुए, और जब कहा जाता है कि गांधी जी, नेहरू और बड़े बड़े लोग, सरदार पटेल भी शामिल उसमें, मौलाना आज़ाद से मशवरा लिया करते थे कोई काम करने से पहले कि मौलाना ये काम हमको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये उनकी दूरंदेशी थी, ये उनकी सियासी बसीरत थी। फिर उसके बाद आप जानते हैं कि जब तहरीक आज़ादी अपने आखिरी मरहले में आ गई थी 1942 के बाद, तो यहाँ कुछ हिंदू अहिया परस्त तहरीकें अपना जो है ना जोर बता रही थी। आप जानते हैं कई तहरीकें यहाँ पैदा हो चुकी थी, जैसे 1925 में खुद आरएसएस कायम हो चुकी थी, और इसी तरीक़े से हिंदू महासभा कायम हो चुकी थी। अब ये सारी तंजीमें ये चाह रही थी कि किसी तरीक़े से ये मुल्क में हमारी हुकूमत कायम हो जाए, हम यहाँ पर इक़्तिदार हमारे हाथों में आ जाए। और फिर दूसरी तरफ मुसलमान भी एक सियासी नारे का शिकार हो गए थे, और वो लोग भी जो है ना चाह रहे थे कि एक अपना मुल्क हो जाए, हम अपने मुल्क में आज़ादी से रहेंगे। ऐसे यानी ख़तरनाक दौर के अंदर आप जानते हैं कि मौलाना आज़ाद ने मुल्क की तक़सीम की मुखालफत की, बहुत ही खुलकर उन्होंने मुखालफत की, कहा कि कोई हमको अलग मुल्क नहीं चाहिए, मुसलमानों को यही हिंदुस्तान रहना चाहिए, यही मुत्तहदा मुल्क रहना चाहिए। अब आप सोचिए, अगर हिंदुस्तान तक़सीम नहीं होता तो आज मुसलमानों की आबादी कितनी बढ़ जाती थी, आज मुसलमान कितने बड़े पोजीशन में आ जा सकते थे। आज का पाकिस्तान, आज का बांग्लादेश सब अगर हिंदुस्तान में रहता जैसा कि था 15 अगस्त 1947 से पहले, तो आप सोचिए कि मुसलमान एक बहुत बड़ी ताकत यहाँ पर बन जाते। लेकिन तक़सीम हुई, नतीजा आप देख रहे क्या हुआ कि हम बिखर गए, कहीं पर भी हमारी कोई अक्सरियत बाकी नहीं रही, कहीं 15%, कहीं 17%, अब पूरे हिंदुस्तान के अंदर 14% हम हैं। तो ये आपको मालूम है मौलाना आज़ाद की दूरंदेशी थी कि उनकी सियासी बसीरत थी कि उन्होंने मुल्क की तक़सीम की मुखालफत की। उन्होंने कहा कि मुल्क को तक़सीम नहीं होना चाहिए, अगर मुल्क तक़सीम हो जाएगा तो इससे मुसलमानों का नुकसान होगा। लेकिन बहरहाल उस वक़्त कुछ सियासी ताकतें थी और वो ताकतें कामयाब हो गई। अब वो कौन कौन ताकतें थी उसको आप मुताला करें तो आपको खुद मालूम हो जाएगा। लेकिन मौलाना आज़ाद ने जो सवालात किए थे उस वक़्त, उनकी एक बहुत ही मारूफ तकरीर है जो मैं आपके सामने उनके चंद अल्फाज रख रहा हूँ। 1947 में, जैसा मैंने कहा आपके सामने कि दिल्ली की जामे मस्जिद के में उन्होंने जो तकरीर की है, वो तकरीर में उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि देखो ये मस्जिद के बुलंद मीनार तुमसे उचक कर सवाल करते हैं कि तुमने अपने तारीख़ के सफ़ाहात को कहाँ गुम कर दिया। लोग जा रहे थे, ट्रेनें भर भर के जा रही थी, क़त्ल और गारत गिरी का बाज़ार गर्म था और लोग ये समझ रहे कि अब हिंदुस्तान में रहने के लिए कुछ बाकी नहीं रह गया है। ऐसे हालात के अंदर उन्होंने कहा कि तुम तारीख़ को कहाँ, अभी कल की बात है कि जमुना के किनारे तुम्हारे काफ़िलों ने वज़ू किया था और आज तुम हो कि तुम्हें यहाँ रहने से खौफ हो रहा है, हालांकि दिल्ली तुम्हारे खून से सेंची हुई है। अब आप गौर फरमाइए, उन्होंने लिखा कि दिल्ली तुम्हारे खून से सेंची हुई, बोले तो कब की बात है ये? 1857 की पहली जंग आज़ादी। आप जानते हैं अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ में जो पहली जंग आज़ादी हुई और जिसके सरबराह थे मुग़लिया सल्तनत के आखिरी
تاجدار آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر، آپ جانتے ہیں کہ 1857 میں کی جو غدر ہوئی، جب ناکامی ہو گیا اس کے اندر ہندوستانی، تو انگریزوں نے کس طریقے کا ظلم کیا کہ 80,000 سے زائد مسلم علماء کو انہوں نے پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا، اور پورے میرٹھ میں، دہلی میں اور پورے شمال کے علاقوں کے اندر مسلمانوں کے خون اور مسلمانوں کا جو ہے نا گوشت دکھ رہا تھا لوگوں کو۔ تو مولانا نے یاد دلایا لوگوں کو کہ دہلی تمہارے